الله الرحمن الرحيم والحمد على رسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. بھائی محترم حضرات، یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے کہ ہم اس مجلس میں شریک ہیں جس مجلس میں وہ سنت وجود میں آئے گی جو صرف اللہ کے نبی کی نہیں بلکہ اس دنیا میں آنے والے تمام نبیوں کی سنت. آپ سب جانتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے، لیکن ترمذی شریف کی روایت ہے کہ 10 چیزیں وہ ہیں جو دنیا میں آنے والے سارے نبیوں نے کی ہیں، گویا وہ سارے نبیوں کی سنت ہے. ان میں ایک چیز نکاح ہے. دنیا میں کوئی نبی ایسا نہیں آیا جس نے نکاح والی سنت پر عمل نہ کیا ہو. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نکاح کی فضیلت بیان فرمائی ہے ان میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ نکاح جب آدمی کر لیتا ہے تو اس کا آدھا ایمان محفوظ ہو جاتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ آدھے ایمان کے بارے میں اللہ سے ڈرتا رہے. آدھا ایمان جب مکمل ہوگا جب شوہر شادی کے بعد اپنی بیوی کے ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ کے اور رشتہ داروں کے حقوق ادا کرے، اور بیوی کا آدھا ایمان جب مکمل ہوگا جب وہ اپنے شوہر کے ساتھ ساتھ اپنے رشتہ داروں کے، جن میں ساس سسر اور خاندان کے لوگ بھی آتے ہیں، ان سب کے حقوق ادا کریں. اس کے علاوہ ایک دو باتیں اور ہم سمجھیں. پہلی بات تو یہ کہ نکاح شریعت میں کہتے کس کو ہیں. غالباً آپ سب حضرات ہی موجود ہیں، برسوں کے نکاح میں نے پھر بتایا تھا، شروع کرتا ہوں. نکاح کے معنی آتے ہیں ملنا ملانا، اور شریعت میں نکاح کہتے ہیں کہ ایک بالغ لڑکا لڑکی سے یا لڑکی لڑکے سے دو گواہوں کی موجودگی میں یہ کہے کہ میں اتنے مہر کے بدلے آپ سے نکاح کرتا ہوں، یا لڑکی کہے کہ میں کرتی ہوں، اور دونوں گواہ اس کی اس بات کو سن لے، اور سامنے والا یعنی لڑکا کہے تو لڑکی اور لڑکی کہے تو لڑکا یہ کہے کہ میں نے قبول کیا، اتنے سے نظام سے نکاح مکمل ہو جاتا ہے. لیکن یہ جو عربی کے اندر خطبہ پڑھا جاتا ہے، قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی اور ان کے بعد صحابہ تابعین تبع تابعین اور اللہ والوں کی سنت ہے. اس عربی کے خطبے کے اندر جو قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں ان سب کا خلاصہ یہ ہے کہ لوگوں تم اپنے اس پروردگار سے ڈرو جس نے تم سب کو ایک جان یعنی حضرت آدم سے پیدا کیا، اور ان سے ان کی بیوی کو پیدا کیا، اور ان دونوں سے اللہ رب العزت نے پوری دنیا کے جتنے بھی انسان ہیں، مرد ہوں یا عورتیں، ان سب کو وجود بخشا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر جو آیتیں نکاح میں پڑھی جاتی ہیں ان میں ایک آیت میں نے ابھی پڑھی تھی، اللہ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو اور سچ بول کر کے زندگی گزارا کرو. اگر تم سچ بولو گے اور اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے سارے کاموں کو درست کر دیں گے، اور تمہارے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. یہ چند باتیں نکاح کے بارے میں ضروری سمجھتا ہوں، اس لیے ذکر کی ہیں. دو باتیں اور سمجھیں ایک دو منٹ میں. پہلی بات تو یہ کہ نکاح کے اندر جب اجازت کا نمبر آتا ہے اور رجسٹر ہم لوگ فل کرتے ہیں، اکثر بہت تجربے ہوئے اس لیے اس بات کو میں ضروری سمجھ رہا ہوں اتنے بڑے مجمع میں ذکر کرنا. تو ایک نمبر آتا ہے کہ بھائی لڑکی کا ولی کون بنے، وکیل کون بنے. آپ سب کافی نکاحوں میں شرکت کر چکے ہیں، یہ مسئلہ آتا ہے. لڑکی کا جو والد ہے وہ دور دور بھاگے پھرتے ہیں، بزی رہتے ہیں ماشاء اللہ. لڑکی کے جو بھائی ہیں ان کو بھی فرصت نہیں ہے، سارا نظام نظام دیکھنے میں لگے رہتے ہیں. آپ سب سے میں پوچھتا ہوں کہ ہم سب کے لیے جو سب سے بہترین آئیڈیل ہے وہ کس کی زندگی ہے؟ اللہ کے نبی کی زندگی. ایسا ہے یا نہیں ہے؟ ہم سے یہی کہا گیا کہ تمہیں ہر ہر چیز میں ان کے طریقے کو فالو کرنا ہے.
آپ علیہ السلام کی چار لڑکیاں تھیں، ان چاروں کے نکاح میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے نکاح کا وکیل اور ولی کس کو بنایا؟ ذہن میں ہے آپ لوگوں کے؟ چاروں بیٹیوں کے نکاح میں اللہ کے نبی وکیل اور ولی خود بنے ہیں. جب اللہ کے نبی اپنی بیٹیوں کے نکاح میں خود وکیل بنے ہیں، خود ولی بنے ہیں، تو ہم مسلمانوں کو اپنی بیٹیوں کے نکاح میں وکیل دوسروں کو بنانا چاہیے. یہ کڑوی ہے بات، لیکن عمل میں لانے کی بات ہے. اس لیے لانے کی بات ہے کہ آپ سب جانتے ہیں بالغ ہونے کے بعد مسلمان لڑکی کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ غیر محرم سے پردہ کرے، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ اب اگر نکاح کی اجازت لینے کے لیے ہم اپنی بیٹی یا بہن کا ولی اور وکیل اس انسان کو بنا دیں جو لڑکی کا غیر محرم ہے، اور وہ اجازت لینے کے لیے دو اجنبی آدمیوں کو لڑکی کے پاس چلا جائے، تو بتلائیے یہ بے پردگی نہیں ہے؟ یہ بات میری اپنی نہیں ہے، میرے الفاظ ہیں، ورنہ جو کتابوں میں ہم نے پڑھا میں وہ بات آپ کو بتلا رہا ہوں. اس لیے ہم کوشش کریں کہ یا تو اپنی بہن بیٹی کے نکاح میں ہم خود، یعنی لڑکی کا باپ اپنی بیٹی کا خود ولی اور وکیل بنے، یا اپنے بیٹے کو بنائے، یا ایسے رشتہ دار کو بنائے جو رشتہ دار لڑکی کا محرم ہے. محرم کا مطلب ایسا رشتہ دار ہے جس سے لڑکی کا پردہ نہیں ہے، مثلاً بھتیجا ہے، بھانجا ہے، یا سگا بھائی ہے، یا باپ ہے، ایسا کوئی رشتہ دار لڑکی کا ولی اور وکیل بننا چاہیے. یہ باتیں اگر نکاح کی مجلس میں تمام علماء بیان کرنے لگے اور ہم ان پر عمل کرنے لگے تو قرآن کی اور حدیث کی باتیں ہیں، شاید ہم نکاح کے اندر بہت سارے گناہوں سے بچ جائیں. ایک آخری بات، مہر کے بارے میں اس دن بھی ذکر کی تھی، آپ کی برادری کا نکاح تھا، بہت سارے لوگ موجود تھے، وہ یہ ہے قرآن کریم میں چوتھے پارے میں ایک سورت ہے، سورہ نساء. نساء کا مطلب عورتیں، عورتوں کے نام کی ایک سورت قرآن میں ہے. اس سورت کی دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا آتوا النساء صدقاتهن نحلہ، کہ تم لوگ اپنی بیویوں کا مہر خوشی سے ادا کر دیا کرو. اس لیے علماء نے لکھا کہ جب نکاح کی مجلس میں مہر متعین کیا جائے تو مہر اتنا متعین کیا جائے جتنا مہر لڑکا خوشی سے لڑکی کو دے سکتا ہو. مجھے بڑا اچھا لگا، ماشاءاللہ سلیم بھائی نے 5100 روپے مہر رکھوائے. 5100 روپے کوئی لمبا چوڑا مہر نہیں ہے، لڑکا ابھی بیوی کے پاس جب جائے گا تو مہر دے سکتا ہے، اور میں کہوں گا کہ ان کو دینے چاہیے، اس لیے کہ یہ بیوی کا قرضہ ہے، اس کا حق ہے ہمارے اوپر. یہاں جتنے لوگ موجود ہیں، اگر بیویوں کا مہر نہیں دیا ہے ضرور ادا کریں، اس لیے کہ یہ اس کا حق ہے، قرضہ ہے، یہ بغیر دیے ادا نہیں ہوتا، معاف کر دینے سے بھی معاف نہیں ہوتا. اس والی معافی سے کہ شرما حضوری والی، خوش دلی سے لڑکی مہر لے کر کے آپ کے حوالے کر دے، وہ اس کا اختیار ہے، لیکن زبردستی ہم نہ اس کو معاف کروائیں اور نہ اس کا مہر اپنے اوپر باقی رکھیں. اللہ ان باتوں پر ہمیں عمل کی نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي، وقال عليه الصلاة والسلام فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. شادی ڈاکٹر وہ محمد عمر صاحب.
ان کے وکیل اور ولی ہیں محمد سلیم سنوف عبدالعزیز، دو گواہوں میں پہلے گواہ ہیں محمد یوسف سنوف حافظ محمد جان، اور دوسرے گواہ ہیں محمد فاروق سنوف عبدالرزاق صاحب. لڑکی شادیہ پروین 5100 روپے مہر کے بدلے اس پورے مجمع کے سامنے آپ کے نکاح میں دی جاتی ہے کہ آپ نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ غور سے کہہ دیجیے میں نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا ہے، سب کو لے جانا ہے ان کو. ماشاء اللہ بارک اللہ لکما وعلیکما مجمع اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا واغفر لنا وارحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا الله هم سبك ورب العالمين پوری امت کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. آپ جہان کی پریشان ہے تمام پریشانیوں کو دور فرما دے. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرما دے. مدینہ سے جا چکے ہیں یا اللہ جب تک ہم دنیا میں رہیں ایمان پر قائم فرما دے. یا ایمان پر خاتمہ فرمانا. یا اللہ جب تک دنیا میں رہے شریعت پر عمل کی توفیق پر عمل فرما. یا اللہ اپنے نبی کی تمام سنتوں پر عمل کا توفیق پر عمل فرما. اس وقت جو نکاح وجود میں آیا یا اللہ اس کو بھی جہد معقول فرما. اس نکاح کو خیر و برکت کا ذریعہ بنا. شوہر پوری اور خاندان کے تمام افراد میں محبت اور مودت پیدا فرما. یا اللہ ہر قسم کے لڑائی جھگڑے سے فتنے سے یا اللہ شوہر اور دونوں خاندان کے تمام افراد کی اور ہم سب کی حفاظت فرما. حاسدین کے حسد سے حفاظت فرما. دشمنوں کے شرور و فتن سے حفاظت فرما. نفس اور شیطان کے حملوں سے محفوظ فرما. اس نکاح کو یا اللہ پاک دامنی کا ذریعہ بنا. ایک صالح اولاد کا ذریعہ بنا. یا اللہ اس مجلس میں ہم سب کے آنے اور جمع ہونے کو قبول فرما. یہاں جتنے بھی افراد شادی شدہ ہیں ان سے نکاح میں خیر و برکت نازل فرما. شادی شدہ افراد ہیں ان کے مناسب رشتے عطا فرما. اور یا اللہ شادی کے لیے غیب سے انتظام فرما. اور یا اللہ نکاح والی تقریب کو ہم سب کے لیے سادگی کے ساتھ انجام دینے کی توفیق اور رحمت فرما. جتنے گناہ اور خرافات ہم سے اس نکاح کی مجلس میں ہوتے ہیں یا اللہ ان سب سے ہماری حفاظت فرما اور ان سب کو معاف فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو اور اس نکاح کو آپ نے اس سلام کے سبب ذیل میں قبول فرما. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.